أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله وقال تعالى ادعوا إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. اساتذہ گرامی قدر مولانا شکیب قاسمی صاحب اور دوسرے اساتذہ, ہمارے نوجوان طلبا فضلا, یہ میرے لیے بڑی سعادت کی بات ہے, فخر کی بات ہے کہ مجھے آپ حضرات کے سامنے کچھ باتیں رکھنے کا موقع مل رہا ہے. اور ہم سب طلبا کی برادری ہیں, علوم دینیہ کے خادم ہیں اور طالب علم ہیں. ہمارا آپس میں بیٹھنا, مذاکرہ کرنا اور موجودہ حالات کو سمجھنے کی کوشش کرنا, اور ہم پر جو ذمہ داری آتی ہے کتاب و سنت کی روشنی سے ان ذمہ داریوں کو ادا کرنے کا فیصلہ کرنا, یہ انشاءاللہ مبارک قدم ہے. دارال علوم وقف اس کا یہ شعبہ کچھ اسلام اکیڈمی جس نے ان پروگراموں کا آغاز کیا ہے, محاضرات کا, یہ قابل مبارکباد ہیں. یہاں کے ذمہ داران اور مولانا شکیب قاسمی صاحب, خاص طریقے سے ان حضرات نے طلبہ کی ذہنی تربیت کے لیے اور طلبہ کو موجودہ حالات و ضروریات اور اپنی ذمہ داریوں سے واقف کرنے کے لیے ان محاضرات کا سلسلہ قائم کیا ہے. طلبا کافی باہر ہیں, بیٹھ جائیں آ کر کے, میرے خیال ہے تو کھڑے رہیں گے وہ. در آگے جو ہمارا مدر علمی ہے جہاں ہم نے سب کچھ حاصل کیا ہے, تو اس درسگاہ میں آ کر ہم طالب علم ہو جاتے ہیں اور دل چاہتا ہے کہ یہاں کوئی تقریر, کوئی محاضرہ, کوئی اس طرح کی چیز نہ ہو, ان کی ملاقاتیں ہوں, گفتگوئے ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ محاضرہ بھی ایک ذریعہ ہے ملاقات کا, یہ کوئی ایسا پروگرام نہیں ہے جس میں کوئی گنگرج ہوگی اور خطابت کے جوہر دکھائے جائیں گے, بلکہ انشاءاللہ ہم لوگ مذاکرہ کریں گے ایک خاص موضوع پر اور جو ہماری ذمہ داریاں ہیں موجودہ حالات میں اس تعلق سے. میرے عزیزو, آپ کے علم میں بات آئی ہے کہ اس محاضرے کا موضوع عیسائی مشنریز کی سرگرمیاں اور ہماری ذمہ داریاں, ہماری کیا ذمہ داری ہے اور موجودہ حالات میں عیسائی مشنریز کی سرگرمیوں کے برے اثرات کو روکنے کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے. اصل موضوع ہے ہمارا یہ ہے, لیکن جب بھی آپ کسی کام کا آغاز کرنا چاہیں گے یہ ضروری ہوتا ہے کہ آپ سے پہلے جو کوششیں اس میدان میں ہوئی ہیں, جو ہمارے بزرگوں نے کی, ان کوششوں سے ہم واقف ہوں. بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ بڑے سے بڑے کام ہو چکے ہوتے ہیں اور ان کی ہم کو خبر نہیں ہوتی, پھر ہم نیا سفر شروع کرتے ہیں, علی با سے شروع کرتے ہیں اپنے کام کو. تو پہلے ضروری یہ ہے کہ کسی میدان میں آپ کو کام کرنا ہو, عملی میدان ہو, تحقیقی میدان ہو, دراسہ کا میدان ہو, آپ سے پہلے جن لوگوں نے اس موضوع پہ کام کیا ہے, محنتیں کی ہیں, ان سے ہم واقف ہوں, تبھی ہم اس کام کو آگے بڑھا سکتے ہیں. مطلب بس اوقات کاموں کا تکرار ہوتا ہے, جو چیزیں بار بار ہو چکی ہیں انہیں کا اعادہ ہوتا ہے. میرے بزرگوں اور دوستوں, بنیادی بات یہ ہے کہ
قرآن پاک آپ پڑھتے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آپ پڑھتے ہیں, اور اس میں صاف بات فرمائی گئی ہے کہ یہ امت امت دعوت ہے, یہ خیر امت ہے, اور خیر امت ہونے کی وجہ یہ ہے کہ یہ لوگوں کو معروف کی طرف بلاتی ہے, منکر سے روکتی ہے, اللہ پر ایمان رکھتی ہے. کنتم خیر امت اخرجت للناس, ایسی امت ہو بہترین امت جو لوگوں کے فائدے کے لیے نکالی گئی, تم کو اللہ نے برپا کیا ہے سارے انسانوں کے نفع کے لیے, سارے انسانوں کے فائدے کے لیے. تو قرآن پاک کی تعبیر اخرجت للناس, اخرجت للمومنین نہیں ہے, اخرجت للمسلمین نہیں ہے, للناس, کہ ہمارا دائرہ نافعیت جو ہوگا ہو ساری انسانیت ساری کائنات ہوگی, کہ ہم نافع بنیں اس کائنات کے لیے, دنیا کے لحاظ سے بھی آخرت کے لحاظ سے. یہ تعبیر قرآن پاک کی اخرجت للناس, آپ کا اخراج ہوا ہے, آپ کو برپا کیا گیا ہے, اللہ نے آپ کو اسی لیے بھیجا ہے تاکہ آپ معروف کو پھیلائیں, منکر کو روکیں, اور ایمان کو پھیلائیں, ایمان کا ماحول بنا کر. سب سے بڑا معروف توحید ہے, اور سب سے بڑا منکر شرک ہے, کفر ہے. تو یہ سب چیزیں اس منکر اور معروف میں آتی ہیں. دنیا کی ہر برائی, چاہے وہ اعتقادی ہو, عملی ہو, اخلاقی ہو, ہر برائی منکر میں آتی, اور دنیا کا ہر خیر, دنیا کی ہر بہتر چیز, چاہے وہ اچھا عقیدہ ہو, اچھا عمل ہو, اچھا اخلاق و کردار ہو, اچھے علوم ہیں, یہ سارے کے سارے معروف میں آتے ہیں. تو مسلمان کا مقصد یہ ہے اس کے برپا کیے جانے کا, کہ وہ لوگوں کو نفع پہنچائے, یہ دنیا کے لحاظ سے بھی آخرت کے اعتبار سے. اور کہیں فرمایا گیا ہے کہ ادعو الی سبیل ربک بالحکمہ والموعظۃ الحسنہ وجادلہم بالتی ہی احسن, کہ دیکھو اپنے رب کے راستے کی طرف بلاؤ حکمت کے ساتھ, دانائی کے ساتھ, سمجھداری کے ساتھ, اور موعظۃ حسنہ کے ساتھ. حکمت ضروری ہے, اور حکمت کے ساتھ ساتھ موعظۂ حسنہ ہو, ہمدردی ہو, نرمی ہو, خیرخواہی ہو, طنز و تعریض نہ ہو, جملے بازی نہ ہو, مناظرانہ انداز نہ ہو, کہ آدمی جب اپنے مخالف کو زیر کرنا چاہتا ہے اس پر بارش کرتا ہے جملوں کی, الفاظ کی. نہیں, یہ نبوی طریقہ نہیں ہے. کبھی کبھار کسی مجبوری میں کوئی لفظ نکل جانا وہ الگ مسئلہ ہوا, لیکن عام طریقہ دعوت کا وہ حکمت کے ساتھ ہوگا, موعظۂ حسنہ کے ساتھ ہوگا. حتیٰ کہ اگر جدال کا مسئلہ آئے, بحث کا, ناظرے کا, تو بھی جدال احسن ہونا چاہیے. جدال احسن کے ساتھ جدال ہو, اس میں سختی, موٹاپن اور ایسا طرز جس سے فریق مخالف کا دل مجروح ہو جائے, اس میں ضد پیدا ہو جائے, اس کے انا کو ٹھیس لگے, یہ طریقہ اسلامی طریقہ نہیں. میرے بزرگ اور دوستو, مجھے یاد پڑتا ہے حضرت قاری دیئے سر رحمت اللہ علیہ کا ایک سادہ کتاب پوری گئی تھی موضوع پر, اور تبلیغ کے کیا نام ہوا اس کا, ہاں دعوت کے پرانی اصول, میں نے اپنے پڑھنے کے زمانے اس کا مطالعہ کیا تھا. اب بہت غیر معمولی چیز ہے, قاری صاحب نے جتنا کھول کر کے اور جتنا کتاب و سنت کی روشنی میں اس فریضے کی وضاحت کی ہے اور ذمہ داری کو اسے متوجہ کیا علماء کو, واقعی ہے کہ اگر اس کو لوگ پڑھیں, ہمارے نوجوان خاص طور سے, اور اس کی روشنی میں اپنی ذمہ داری کو محسوس کریں, تو اب تک اسلام کی دعوت کا کام بہت آگے جا چکا ہوتا. اور اس وقت جو پورا ماحول بنایا جا رہا ہے مسلمانوں کے خلاف اور اسلام کے خلاف ایک نفرت کا ماحول, یہ ماحول بھی پیدا نہ ہوتا. اس کتاب کو آپ مطالعہ کریں, حضرت مولانا قاری دیئے صاحب رحمۃ اللہ علیہ اسلام ہمارے استاد بھی ہیں, اور ان سے کافی استفادہ بھی ہم نے کیا ہے. تو حضرت کی وہ کتاب خاص طور سے آپ دیکھیں,
میرے بزرگوں دوستو, اس اسلام کی جو بہت سے خصوصیات میں سے ہمیں سے اہم خصوصیت اس کا دین دعوت ہونا ہے, اور یہ دعوت کا کام ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے, خاص طور سے علماء کی ذمہ داری ہے اس کام کو لے کے آگے بڑھیں. ہر ایک اپنے سطح کے اعتبار سے, معیار کے اعتبار سے اس کام کو انجام دے گا. افسوس ہے کہ جو دین دعوت نہیں تھا, اگر آپ عیسائیت کو کا مطالعہ کریں, بائبل کو پڑھیں, تو بائبل کے پڑھنے سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جو بھیجا گیا وہ بنی اسرائیل کی بھٹکی ہوئی بھیڑوں کو صحیح راستے پہ جانے کے لیے. بائبل میں کہیں آپ کو نہیں ملے گا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بعثت سارے انسانوں کے لیے ہوئی, پوری دنیا کے لیے ہوئی. جگہ جگہ صراحت موجود ہے کہ بنی اسرائیل کی بھیڑوں کو صحیح راستے پہ جانے کے لیے, ان کو صحیح راستہ دکھانے کے لیے میں بھیجا گیا ہوں, میں اللہ کی طرف سے مقرر کیا گیا ہوں. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ یہودیت یہ دعوت والا دین مذہب نہیں ہے, یعنی ان کی یہ کوشش نہیں ہے کہ وہ اپنے مذہب کو اوروں میں پھیلائیں. ایک نسلی مذہب ہے, بنی اسرائیل کی جو نسل ہے, خاندان ہے, اسی خاندان تک وہ مذہب محدود ہے. اگرچہ میں آپ سرچ کر دوں, میں تاریخ کا بھی طالب علم رہا ہوں, پڑھتا رہتا ہوں, ایک زمانہ یہودیوں کا بھی ایسا آیا تھا کہ انہوں نے کچھ دعوت کی کوششیں کی اور غیر بنی اسرائیل اقوام کو یہودیت میں داخل کیا. ایک دور ان کا بھی ایسا گزرا ہے. اس لیے اگر وہ جو آج دعویٰ کرتے ہیں کہ جتنے یہودی ہیں سب بنی اسرائیل ہیں, اسی خاندان کے ہیں, یہ غلط ہے. جب فلسطین کا مسئلہ آتا ہے, بیت المقدس کا مسئلہ آتا ہے, تو گویا وہ اپنا استحقاق ثابت کرتے ہیں کہ ہم تو اس نسل کے ہیں, اس خاندان کے ہیں, اور ہمارا اصل وطن نہیں ہے, ہمارا کوئی وطن نہیں ہے سوائے اس کے, تو ہم کو دے دیا جائے, ہم مظلوم ہیں ہزاروں سال سے. تو ضرورت اس کی ہے کہ ہمارے طلبہ کا مطالعہ تاریخ کا بھی گہرا وسیع ہو, چیزوں کو پڑھیں کہ اگر یہ آج اس وقت یہودیت دین دعوتی دین نہیں ہے, لیکن ایک زمانے میں انہوں نے کوششیں کی, اور اس وقت جو اسرائیل میں آبادی, ان میں سے اکثریت ان لوگوں کی ہے جو روس وغیرہ میں تھے, مشرقی یورپ کے لوگ زیادہ تر ہیں. وہ جو مشرقی یورپ وغیرہ میں یہودی آباد تھے, جو بڑی تعداد میں آ کے اسرائیل میں بسے ہیں, وہ سب بڑے اسرائیل میں سے نہیں, اس نسل کے نہیں, حضرت یعقوب کے نسل سے نہیں ہے. تو بہرحال اس وقت موجودہ صورتحال جو ہے ان کی یہی ہے کہ اپنے مذہب کو دعوتی مذہب نہیں کہتے. اور عیسائیت کی بات جہاں تک ہے, وہ آپ جانتے ہیں, میں نے عرض کیا کہ بھائی خود بائبل میں جو آپ مطالعہ کریں گے, بائبل کے پڑھنے سے نہیں معلوم ہوتا ہے کہ یہ کوئی دعوتی مذہب ہے, بلکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بعثت گویا بنی اسرائیل کے لیے ہوئی تھی, اسی خاندان کے لوگوں کو شہر صحیح راستے پہ لانے کے لیے اور صراط صراط مستقیم پہ رکھنے کے لیے ان کی بعثت ہوئی تھی. لیکن آج صورتحال کیا ہے, اس وقت سے عیسائیت دنیا کا سب سے بڑا دعوتی مذہب, جتنا بڑا نیٹورک دعوت کا ان کا ہے کسی مذہب کا نہیں. اور اسلام جو ایک دعوتی مذہب ہے خالصتاً, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ساری انسانیت کے لیے ہے, آپ رحمت للعالمین ہیں, اناس بشیر و نذیرہ, کہ سارے انسانوں کے لیے, سارے سب کے لیے اللہ نے آپ کو رسول بنا کے بھیجا. یہ اسلام جو خالص دعوتی مذہب ہے, افسوس ہے کہ ہم نے کوتاہی کی, اور دعوت کے عمل کو جس طرح سے ہم کو انجام دینا چاہیے تھا, جس پیمانے پر اس کام کو کرنا چاہیے تھا, اس پیمانے پہ اس کام کو ہم نے نہیں کیا, جس کی وجہ سے بہت کچھ نقصان ہم اٹھا رہے ہیں. یہودیوں میں جو دعوت کا عمل ہے, جو مشنریز ہیں, اور آج چاہے وہ اپنے کو سیکولر کہتے ہوں اور اخوت اور مساوات اور انسانیت کی باتیں کرتے ہوں, لیکن جتنی بھی عیسائی حکومتیں رہی ہیں تاریخ میں,
اس دور میں بھی وہ سب اندر سے مذہبی ہیں آخر درجے ان کو مذہب سے وابستگی ان کے اندر ہے کم سے کم اتنا ضرور چاہتی ہیں کہ جس ملک میں بھی ہماری فتوحات ہوں جو علاقے ہم کو حاصل ہوں وہاں کے باشندوں کو ہم عیسائی بنا دیں عیسائی ہو جائیں مغربی جو سامراج ہے استعمار ہے چاہے وہ امریکہ برطانیہ کا رہا ہو فرانس کا رہا ہو جرمنی کا رہا ہو ان کی فوجیں آتی تھیں علاقوں کو فتح کرنے کے لیے اور ان کے ساتھ ساتھ پادریوں کی فوج آتی تھی اور وہ پورے اس علاقے میں سرگرمی میں ہوا کرتے تھے ان کی پشپناہی باقاعدہ حکومتیں کرتی تھیں بڑے بڑے فنڈ ان کے لیے مختص تھے وہاں کے عوام کی طرف سے بھی مالداروں کی طرف سے بھی حکومتوں کی طرف سے یہ پوری تاریخ آپ پڑھیں گے کہ جب گویا عیسائی دنیا نے مسلمانوں کو مغلوب کیا اور یہ سارے مسلم علاقے ان کے قبضے میں آئے تو اس زمانے میں عیسائی مشنریز نے اتنی تیزی کے ساتھ اپنا کام کیا ایسے منصوبے بنائے کہ ہم چند سال میں 15 سال میں 20 سال میں 50 سال میں پورے ملک کو عیسائی بنا لیں ہندوستان میں ایسٹ انڈیا کمپنی کی حکومت جب قائم ہوئی 1857 سے پہلے تاجروں کے بھیس میں آئے تھے ساحلی علاقوں میں پہلے آئے مدراس کی طرف آئے کلکتے میں آئے بمبئی کے ساحل پر پھر رکھتا رکھتا ان لوگوں نے اپنی تجارتی پاکٹ بنائے وہاں پھر فوجیں رکھی اور یہاں کے نوابوں راجاؤں مہاراجوں کے آپسی اختلافات کی اس فائدہ اٹھا کر ان کو آپس میں لڑا کر اپنے علاقوں کو انہوں نے وسیع کیا تو پھر نوبت یہاں تک آ گئی کہ 1857 میں پورے ہندوستان پر قبضہ ان کا ہو گیا پھر 1857 سے پہلے ہی تھے ان کی سرگرمیاں مشنریز کی بہت تیزی کے ساتھ جاری تھی آپ کو حیرت ہوگی ایک عرب دائی اور مصنف جس سے ہم بہت کم لوگ واقف ہوں گے جواد صاحبات جس نے اس زمانے میں وہ انگریزوں کا بھی اقتدار نہیں آیا تھا بلکہ مدراس میں کلکتے میں ان کی حکمرانی علاقائی انداز سے ہوئی تھی اس زمانے میں جو اس نے سفر کیا ہے ہندوستان کے علاقوں کا تو اس نے یہ بات محسوس کی انہیں اس کی کتاب البراہین الصحابتیہ جو اس نے خود لکھی ہے اور خود چھاپا اس نے پریس قائم کر کے خفیہ طریقے پہ چھاپا اس نے البراہین الصحابتیہ کے نام سے جو عیسائیت کی تردید میں بہت اہم کتاب ہے ضرورت ہے کہ اس کو پھر چھاپا جائے ایک ہی بات چھپی ہے وہ لیکن اس کی غیر معمولی اہمیت کے باوجود بھی دوبارہ پھر ہمیں توفیق نہیں ہوئی اس کتاب کو ہم تحقیق کے ساتھ شائع کریں میں اس لیے کر رہا ہوں کہ ہمارے نوجوان سے بیٹھے ہیں کسی کے دل میں کوئی خیال آ جائے کسی کام کا فیصلہ کر لے کوئی مشکل چیز نہیں ہے تو البراہین الصحابتیہ یہ جواد بن صحابات یہ اس کی وفات جو ہوئی ہے 1250 ہجری میں ہوئی ہے 1188 ہجری میں اس کی پیدائش ہے اور 1250 میں اس کی وفات ہے تو عرب ملکوں کے حالات کیا ہیں اس کے بعد پھر مصر کا حال کیا ہے ہندوستان کا حال کیا ہے اس نے سارے حوالے لکھے ہیں اور اس نے لکھا ہے کہ ہر جگہ صورتحال یہ ہے کہ مسلمان آپس میں لڑ رہے ہیں مختلف فرقے ان کے ہیں ایک فرقہ دوسرے کو زیر کرنے میں لگا ہوا ہے اور عیسائی بڑی تیزی کے ساتھ اپنے مذہب کو پھیلا رہے ہیں اس نے لکھا ہے اس زمانے میں اب سوچیے کہ 1250 میں اس کی وفات ہوئی اس سے پہلے کی بات ہوگی 10-15 سال 20 سال کہ ملبار مدراس اور بنگال میں 10,000 مسلمان مرتد ہو چکے ہیں 10,000 مسلمان مرتد ہو چکے ہیں عیسائی مشنریز کی کوششوں سے اور اس کا آپ کو اعتراف کرنا پڑے گا کہ ان لوگوں نے جو محنتیں کی ہیں عیسائیت کو پھیلانے میں وہ معمولی محنتیں نہیں ہیں
मामूली कुर्बानी नहीं है। आज तो नकल हमल के वसायल हैं, तरक्की याफ्ता, कहीं जाना मुश्किल नहीं है। अब सोचिए कि नागालैंड में, सिक्किम में, आसाम के उन इलाकों में जाना पहुंचना आसान नहीं था। आज से 150-200 साल पहले, 250 साल पहले उन इलाकों में ईसाई पादरियों ने जाके मेहनत की, तालीम की लाइन से और खिदमत की लाइन से अस्पताल कायम किए, तालीम इदारे कायम किए हैं। जब नागालैंड में वो लोग पहुंचे हैं, पहले अपने कुछ सेंटर वगैरह कायम किया है, तो वहां जो नागा थे वो इंसानों से भागते थे, कबायली लोग थे, जो आम जो आबादी मुहजब आबादी थी उससे उनको नफरत थी, कि कोई आदमी किसी को देख लिया कि हमारे इलाके में आ गया और तीर से मारते थे। तो कितने पादरी मरे हैं उसमें, लेकिन फिर भी कुर्बानी देते हुए और हर तरह की मुश्किलें झेलते हुए उन्होंने वहां खिदमतें अंजाम दी, वहां रहे वो। और आज भी अगर आप देखेंगे कि किस किस मयार के लोग उनके, जर्मनी का आदमी है, अमरीका का आदमी है, बहुत मतमोबिल लोग, और उनका खास मयारी जिंदगी है, लेकिन अपने मजहब के इशाद के लिए वो कैसे कैसे इलाकों में जहां कोई बुनियादी सहूलतें नहीं है वहां जाकर रुकते हैं, ठहरते हैं और अपने दीन को फैलाने का काम करते हैं जज्बे के साथ। जरूरत यही कि उसको हम देखें, हमसे सबक लें। आज जो हमारा बड़ा मसला है हमारे मसाइल में से, कि आज हमारे जो फजला हैं मदारिस के, जो आलिम हो गए, फाजिल हो गए, अब सब चाहते हैं कि किसी बड़े शहर में हमारा क्याम हो, किसी बड़ी आबादी में हो, किसी बड़ी दरसगाह में हो। अगर आप किसी देहात में, किसी ऐसे इलाके में जहां बड़ी सहूलतें नहीं है, उनको बड़ी तनख्वाह देकर के भी आप रखना चाहें कि भाई वहां जाकर खिदमत कीजिए, वहां हमारा बहुत जरूरत है, बड़ा मौका है, उसके लिए तैयार नहीं होते। ये अंदाज उनका है सही मिशनरीज का, तो इस तरह हम तरबियत करते हैं। मुझे चूंकि उनके इदारों को देखने का इत्तेफाक हुआ अमेरिका के सफर में, मैंने बाकायदा यही गोया अपना निशाना बनाया कि जो उनके मिशनरीज के इदारे हैं तालीमी तरबियती, उनको जाके देखूं और उनसे वाकफियत हासिल करूं। तो अजीब गरीब उनका निज़ाम है और इस कदर मुनज़्ज़म है वो, और एक ऐसा दाइयाना जज्बा पैदा कर देते हैं अपने लोगों में कि बड़े से बड़ा मालदार शख्स है, खुशहाल शख्स है और ऐश व आराम का आदि है, लेकिन उसमें ऐसी मजहबी बेदारी पैदा करते हैं, जज्बा पैदा करते हैं कि वो जहां उनको भेज दें कि आपको भाई आसाम में जाना, आपको अरब के फुरम इलाके में जाना है, वो खुशी खुशी जाते हैं और वहां उम्रे गुजार देते हैं, बख्ती नहीं कि साल दो साल जब तक जरूरत हुई वहां काम की, काम का तकाजा है, वहां उस काम को अंजाम देते हैं। और अमरीका के उस सेंटर्स में वो जो उनके इदारे हैं, मैंने देखा कि बड़ी तादाद हिंदुस्तान के गया पादरियों की भी है, यहाँ के लोगों की, किरादा की, कहाँ कहाँ के, तो पूरा उनका जो नेटवर्क है गैर मामूली है, पैसा भी है इसका, हम साफ करते हैं कि वो वसायल हमारे पास नहीं है, जो हमारी कोताही है मुसलमानों की, कितने बड़े काम के लिए वसायल हम फराहम नहीं करते। हमारा काम तो लाल किले की तामीर है, ताजमहल की तामीर है, इस मिल्लत के जो सरमाया है इन कामों में ज्यादा असर हो रहा है, लेकिन उनका काम ये, आप कैम्ब्रिज जाके देख लीजिए, मैं गया हूँ, ऑक्सफोर्ड जाके देखिए, उनकी तालीम गाहों की इमारतें इंतहाई सादा, जरूरत के वक्त उस पर ज्यादा खर्च नहीं करते, वो ज्यादा खर्च करते हैं अफराद की तैयारी पर, तहकीक पर, रिसर्च पर, वो पूरा उसका मंसूबा बनाते हैं। तो वो जज्बा पैदा करते हैं अपने नौजवानों में कि वो पूरे इखलास के साथ, मजहबी जज्बे के साथ कुर्बानी पे आमादा हूं, और जहां उनके मिशनरीज का जो फैसला उनके जिम्मेदारों का है कि फला इलाकों में काम करो, वहां जाके काम करते हैं, उसके लिए पूरी तैयारी कराते हैं। इस इलाके में आपको काम करना है तो वहां की जुबान तो सीखनी पड़ेगी, वहां की तारीख पढ़नी पड़ेगी, वहां का कल्चर तो आपको जानना पड़ेगा,
وسلم رسول الا بلسان قومی, ہر رسول کو اس کی قوم کی زبان میں پیغام دے کے بھیجا گیا. جب بھی آپ دعوت کا عمل کریں گے کسی بھی علاقے میں تو اس علاقے کی زبان, وہاں کی تاریخ, وہاں کی تہذیب, وہاں کی مشکلات و مسائل کیا ہیں, ان سب سے آپ کو واقف ہونا پڑے گا, تبھی صحیح طریقے پہ آپ اس کام کو انجام دے سکتے ہیں. تو میرے عزیزو, جو صورتحال بنی آزادی سے پہلے انگریزوں کے آنے کے بعد بڑی خطرناک تھی, اور پورا اس کا خطرہ تھا کہ مسلمان تیزی کے ساتھ عیسائی بن جائیں, مرتد ہو جائیں, اور ایسا روم دبدبا تھا انگریزوں کا, کسی کو بولنے کی ہمت نہیں, رات میں خوف کھایا ہوا, اور پادری چیلنج کر رہے ہیں, مناظرے کا چیلنج کر رہے ہیں, اعلان کر رہے ہیں. اور پہلی بات یہ ہے کہ علماء کو ان کے مذہب کی خبر نہیں تھی کہ بائبل میں کیا ہے, تورات میں کیا ہے, انجیل میں کیا ہے, تو اگر خبر تھی بھی تو اتنی ہمت جٹانا کہ حکومت وقت کے سامنے آ کر کے اپنے دین کا دفاع کیا جائے, یہ بہت مشکل کام ہوتا ہے, دل گردوں والا کام ہوتا ہے. لیکن اللہ نے یہاں کے علماء کو یہ ہمت کی اور توفیق دی کہ ان حضرات نے بہت کچھ اپنا توانائی صرف کر کے اور قربانی دے کر کے عیسائی مشنریز کا مقابلہ کیا. دلیل و حجت کے میدان میں تو ان کو ایسا شکست دی اور ایسا مغلوب کیا کہ پھر یہ مناظرہ کرنا بھول گئے. یہاں کے جن بزرگوں نے اس میدان میں کام کیا ہے ان کی ایک عظیم تاریخ ہے. خود حجت الاسلام حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ, وہ تو واقعی متکلم اسلام تھے. متکلم اسلام کا لقب ان کے لیے ہر طرح موضوع ہے. انہوں نے دین کو عقلی انداز سے اپنے زمانے کے اسلوب میں اس طرح پیش کیا ہے کہ ایک آدمی جو قرآن کو نہیں مانتا ہے, حدیث کو نہیں مانتا ہے, میں عقلی بنیاد پر سمجھنا چاہتا ہے کہ توحید کیا ہے, رسالت کیا ہے, یا عقائد کیا ہیں, حکام کیا ہیں, حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ نے شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ کے کام کو آگے بڑھایا. حجت اللہ بالغہ میں جو کام شاہ ولی اللہ نے کیا ہے اس کام کو مزید آگے بڑھاتے ہوئے اپنے زمانوں کے تقاضے کے اعتبار سے انہوں نے ترجمانی کی ہے دین کی, توحید کی, رسالت کی, عقید آخرت کی, اور اسلام کے حکام کی. آپ اس ادارے میں ہیں, اکیڈمی سے آپ وابستہ ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کی تحریروں کو, ان کے خطوط کو, ان کے رسائل کو بہت غور سے آپ کو پڑھنا چاہیے. میں نے مولانا شکیب صاحب سے درخواست کی ہے کہ پہلا کام تو یہ ہے کہ حضرت کی تمام چیزیں منوان چھاپ دیں. تحصیل کا کام بھی ہوگا وہ تو ہوتا ہے, کہ پہلی چیز یہ ہے کہ مجموعہ تھا جتنا بھی ہو, ایک جلد میں دو جلد میں حضرت کی ساری چیزیں, جیسے عربوں میں ہوتا ہے کہ بڑے مصنفین کے الاعمال الکاملہ لکھ لیا, اس میں ان کی ہر چیز جمع کر دی جاتی ہے. تو ایسی حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کی جتنی تحریریں ہیں, اور پھر اس کے بعد ان سے متعلق جو تحریریں ہیں, ان سے متعلق جو تحریریں جو کام ہوا ہے ان کو جمع کیا جائے, پھر آگے مزید اس کام کو آگے بڑھایا جائے. حضرت کے جو افکار ہیں, آپ کے خیالات ہیں, آپ کے تحقیقات ہیں, ان کو آج کی زبان میں اثر و سلوک میں پیش کرنے کی ضرورت ہے. میرے نوجوانوں اور بزرگوں, وقت رکتا نہیں, بہت تیزی کے ساتھ آگے بڑھ جاتا ہے. ایک بڑا رسالہ ہے یہ, اس کو آپ پڑھ لیجیے گا انشاءاللہ, عیسائی مشنریز کی سرگرمی اور مسلمان. اس میں میں نے پورا پس منظر ذکر کیا ہے اور کیا حالات تھے, اور اس میں جو صورتحال تھی اس حوالے سے میں نے دو اقتباس لیے ہیں. ایک اقتباس تو ہے مولانا حالی کا, مولانا حالی کی کتاب حیات جاوید, اس میں لکھتے ہیں کہ ہندوستان میں اسلام تین خطروں میں گھرا ہوا تھا. ایک طرف مشنری اس کے گھات میں لگے ہوئے تھے, اگرچہ قحط کے دوروں میں ان کو دبلا پتلا شکار پیٹ بھرا مل جاتا تھا,
مگر وہ اس پر قانع نہ تھے اور ہمیشہ سید فربا کی تلاش میں رہتے تھے. تو اقتباس پورا بنے لیا ہے اور اللہ مسیح صرف ندوی رحمت اللہ نے حیات سبلی میں لکھا ہے. پھر انہوں نے مولانا حالی نے ذکر کیا جن لوگوں کا جن حضرات نے اس دفاع میں کام کیا, مولانا رحمت اللہ کے راضی کا اور مولانا علی حسن کا, ڈاکٹر وزیر صاحب وغیرہ کا. اور مولانا سلمان نظر لکھتے ہیں کہ انگریزوں کے برسر عروج آتے ہی تین طرف سے حملوں کا آغاز ہوا. عیسائی مشنریز نے اپنے نئی نئی سیاسی طاقت کے بلبوتے پر اسلام کے قلمروں پر حملے شروع کر دیے. دوسری طرف ہندوؤں میں آریہ تحریک نے اپنے سابق مسلمان حکمرانوں سے نجات پا کر ان پر حملے کی جرات پائی. اور سب سے آخر میں یورپین علوم و فنون و تمدن کی ظاہری چمک دمک مسلمانوں کی آنکھ کو خیرہ کرنے لگی. خدا نے عیسائیوں کے مقابلے کے لیے مولانا رحمت اللہ صاحب کے رانوی, ڈاکٹر وزیر خان صاحب آگرہ اور اس کے بعد مولانا محمد قاسم صاحب مولانا ندوی بانی دار العلوم دیوبند, مولانا رحم علی صاحب کی مگلوری, مولانا ریاض رسول صاحب چڑیا کوٹی, مولانا سید محمد علی صاحب مغیری وغیرہ اشخاص پیدا کیے جنہوں نے عیسائیت کے تمام اعتراضات کے پرزے اڑا دیے. اور خصوصیت کے ساتھ ڈاکٹر وزیر خان صاحب اور مولانا رحمت اللہ صاحب کے رانوی کا وجود تو رد عیسائیت کے باب میں تائید غیبی سے کم نہیں. اور کون باور کر سکتا ہے کہ اس وقت میں پادری فنڈر کے مقابلے کے لیے ڈاکٹر وزیر خان جیسا آدمی پیدا ہوگا جو عیسائیوں کے تمام اسرار کا واقف اور ان کی مذہبی تصنیفات کا ماہر کامل اور عبرانی و یونانی کا ایسا واقف ہوگا جو عیسائیوں کو خود انہی کی تصنیفات سے ملزم ٹھہرائے گا اور مولانا رحمت اللہ صاحب کے ساتھ مل کر اسلام کی حفاظت کا ناقابل شکست قلعہ دم کے دم میں کھڑا کر دیں گے. یہ آیت شبلی کا اقتباس ہے. تو مولانا رحمت اللہ کے اندی کی چیزیں, ایک تو اظہار الحق بہت معروف کتاب مولانا کی ہے رد عیسائیت میں, لیکن 1857 سے پہلے عیسائی پادریوں نے 29 اعتراضات لکھ کر کے بہادر شاہ ظفر کے جو ولی عہد تھے مرزا فخر الدین ان کے پاس بھیجے کہ اگر تمہارا مذہب حق ہے سچ ہے تو ان اعتراضات کا, ان سوالوں کا جواب دکھو. مقصد یہی تھا کہ اگر ولی عہد متاثر ہو گیا, حکمراں متاثر ہو گئے تو پھر آسان ہو جائے گا راستہ اس سید کی تبلیغ کا. مولانا رحمت اللہ کے رحمی صاحب کی عمر اس وقت 30-32 کے درمیان ہوگی, لیکن انہوں نے اس میدان میں کام شروع کر دیا تھا. فارسی زبان میں ان کی کتاب دارد الاوہام چھپ چکی تھی. تو مرزا فخر الدین لوگوں نے بتایا کہ اس موضوع پر اگر کوئی جوابات لکھ سکتا ہے اطمینان بخش تو مولانا رحمت اللہ کے رحمی. چنانچہ مرزا فخر الدین کی فرمائش پر مولانا رحمت اللہ کے رحمی نے ان 29 سوالات کا اعتراضات کا جواب لکھا. اور وہ سارے اعتراضات اور سوالات وہی ہیں جو آج بھی میڈیا میں اٹھائے جاتے ہیں بار بار. وہ نئی چیزیں نہیں جو آج آپ دیکھ رہے ہیں, جہاد کے بارے میں ہو, سید نبی کے بارے میں ہو اور اسلام کی جہاد اور اسلام کی تعلیمات کے بارے میں ہو, وہ اعتراضات وہی رٹے گھسے پٹے ہیں, کوئی نئی چیز نہیں ہوتی ہے. اور ہمارے بزرگوں نے بہت کچھ لکھا ہے ان کو اس حوالے سے. خود مولانا رحمت اللہ کرانی کی کتاب جو ہے درد و سکون اتنی جامع ہے, غیر معمولی کتاب ہے کہ اس میں ان سارے اعتراضات کا صرف جواب دیا گیا ہے, بلکہ وہ سارے اعتراضات کئی گنا بڑھا کر کے عیسائیت تک کر دیے گئے کہ تم یہ سوال اسلام کے بارے میں کر رہے ہو, اس سے دسیوں گنا بڑھ کر یہ سوال عیسائیت پر قائم ہوتا ہے. تم اس کا جواب, تو غیر معمولی کتاب ہے وہ. اور بائبل, تورات, اس کی شرحیں, اس کے تعلق جتنا لٹریچر تھا ان کو اللہ نے فراہم کیا مولانا ڈاکٹر وزیر صاحب جو اصل بہار کے کہیں گے تھے لیکن آگرہ میں وہ سول سرجن تھے, ایسٹ انڈیا کمپنی کے ملازم تھے. جب وہ پڑھنے گئے تھے لندن, جرمنی نے کہاں کہاں, اس زمانے میں ان کو شوق ہوا کیا, یہ کیا اسباب تھے اللہ جانے کہ بائبل اور اس کی شرحیں ان کے متعلقات کو پڑھیں. نہ صرف اس کو پڑھا ان تمام چیزوں کو, بائبل کی شرحیں ساری کی ساری اور اس کے بائبل کے خلاف جو چیزیں وہاں جو مذہب بیزار طبقہ تھا اس نے جو کتابیں لکھی تھی اس سب کو نہ صرف پڑھا بلکہ جب وہاں سے آئے
تو وہ سارا لٹریچر لے کے آئے، ساری کتابیں لے کے آئے اپنے ساتھ، اور جب مولانا رحمت اللہ کرالوی کو ضرورت ہوئی کہ پادری فنڈر جس نے چیلنج کر کے لوگوں کے ناک میں دم کر رکھا تھا، اس کی بہت سی کتابیں ہیں اسلام پر اعتراضات کے تعلق سے، میزان الحق خاص طور سے بہت مشہور ہوئی، تو اس کو چیلنج کیا مولانا رحمت اللہ کرالوی نے کہ بھائی اب کام چلنے والا نہیں ہے، ہر وقت چیلنج کرتا رہتا ہے اور اس میں اس کی وجہ سے ایک طبقہ مسلمانوں کا متاثر ہو رہا ہے، شکوک میں مبتلا ہو رہا ہے، تو مولانا نے چیلنج کیا اس کو مناظرے کا، اور مناظرے میں یہاں تک بات طے ہوئی کہ اگر پادری فنڈر شکست کھائے گا تو وہ مسلمان ہو جائے گا، اور خدا نہ خواستہ اگر مولانا رحمت اللہ کرالوی شکست کھاتے ہیں تو وہ عیسائی ہو جائے گا، یہ سب بھی طے ہوا، پورے ملک میں اس کا انتظار تھا کہ غیر معمولی مناظرہ، تو دو مناظرے مولانا کے ہوئے، چھوٹا مناظرہ بڑا مناظرہ، پادری فنڈر اور پادری فرینچ اس کا معاون تھا پادری فنڈر کا، ان سے بڑا مناظرہ ہوا اور دو روز مناظرہ ہوا، اور اس مناظرے میں گویا شکست فاش ہوئی، پادری فنڈر کو اعتراف کرنا پڑا کہ ہاں کم سے کم آٹھ جگہیں ایسی ضرور ہیں بائبل میں جس میں تحریف ہوئی ہے، تبدیلی ہوئی ہے، تحریف کے موضوع پر وہ گویا مناظرہ تھا، نسل کے موضوع پر تھا، تو انگریز افسران موجود تھے، قوم پڑھے لکھے لوگ تھے، مسلمانوں میں جو معزز لوگ تھے وہ موجود تھے، اور بہت چیدہ مجمع تھا، اور اس کے سامنے وہ مناظرہ ہوا، اور دوسرے دن کے بعد پھر وہ بہانہ اس نے کیا، تیسرے دن پھر نہیں آیا، اور اس مناظرے کی پوری تفصیل ہر باہر جو زمانے میں لوگ موجود تھے اس مناظرے میں انہوں نے اس کو مقرم بند کیا ہے، اور اس کی ایسی گونج ہوئی پورے ملک میں، پورے ملک میں شہرا ہو گیا کہ عیسائی پادری ہار گئے، فنڈر ہار گیا، اور گویا علمی طور پر اب وہ ٹک نہیں سکے، تو مولانا رحمت اللہ کرالوی کا جو مناظرہ ہوا 1854 میں، اسی سے پہلے مولانا نے کتاب لکھی تھی، اور ڈاکٹر وزیر صاحب آگرہ میں تھے، سول سرجن تھے، ان کا تعاون ان کو ہاتھ ملا، اور اس کی برکت سے الحمدللہ ایسے شکست فاش تھی جو پادری فنڈر یہاں سے کچھ دنوں کے بعد چلائی گئے، پھر 1857 کے حالات پیش آئے، ہمارے بزرگوں نے دین کی خدمت کے میدان میں خناس سے کام نہیں لیا، یہ اتنا ہی کام ہم نے کر لیا ہے کافی، جہاں جو ضرورت پیش آئی دین کو مذہب کو، جیسے حالات ہوئے کسی بھی کام سے گریز نہیں کیا، اور جیسے ہمارے حضرت مولانا قاسم ندوی، حضرت مولانا رشید گنگوہی سب نے 1857 کے اس جہاد میں حملہ بھی حصہ لیا، مولانا رحمت اللہ کرالوی نے بھی کرانا کا وہاں سنبھالا اور وہاں قائد حریت تھے، وہ بہرحال اللہ کو منظور جو تھا وہ جنگ آزادی کامیاب نہیں ہوئی، اس کے بعد پھر تھر پکڑ شروع ہوئی، علماء کو پکڑنا قتل کرنا سب سلسلہ چلا، اور بہت سے لوگ اس میں شہید کیے گئے، مولانا رحمت اللہ کرالوی کرانا کے محاذ پہ شکست کے بعد بجنور میں ایک نواب تھے، ان کے ہاں چلے گئے، وہاں بھی جہاد میں شرکت کی، پھر بعض اور روایتوں میں آتا ہے کہ جھانسی کی رانی اس کے ساتھ انہوں نے جنگ آزادی میں حصہ لیا، اور چھپ کے اس کے بعد کیسے کیسے چھپ کے مکہ مکرمہ پہنچے ہجرت کر کے، اور وہاں حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ پہلے سے موجود تھے، دونوں ایک معاصر ہیں اور دوست کے انداز کے ہیں، اور مولانا نے وہاں ہجرت کرنے کے بعد وہاں کے علماء سے رابطہ ہوا، ان کا درس بھی شروع ہوا حرم میں، اسی زمانے میں پادری فنڈر قسطنطنیہ پہنچا، وہاں اس نے مشہور کیا کہ ہم نے تو ہندوستان کے سارے علماء کو شکست دے دی ہے، سب ہار گئے ہیں اور کوئی بھی ہمارے سوالات کا جواب نہیں دے پایا، خلیفہ عبدالعزیز اس وقت خلیفہ تھے وہاں ترکی میں، ان کو جب معلوم ہوا کس طرح سے پادری آیا ہوا ہے وہ اس طرح سے چیلنج کر رہا ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ ہندوستان میں سارے علماء کو شکست ہو گئی، تو اس نے مکہ کے گورنر کو خط لکھا کہ اس طرح کی بات ہے، حج کے موقع پر ہندوستان سے لوگ آئیں گے
تو آپ معلوم کیجئے کیا حالات ہیں, کیا واقعی ایسی کوئی بات ہوئی ہے کہ وہاں کے سب علماء شکست کھا گئے ہیں. تو امیر مکہ نے شیخ زینی دہلان, وہاں بڑے عالم تھے, ان سے پوچھا. زینی دہلان نے کہا کہ وہ عالم جن سے مناظرہ ہوا تھا اور جس سے اس نے شکست کھائی ہے وہ خود یہاں موجود ہیں, اگر خلیفہ چاہیں تو ان کو ہم خود بھیج دیں, تفصیلات معلوم کر سکتے ہیں. چنانچہ خلیفہ کی طلبی پر حضرت مولانا رحمۃ اللہ کرام بھی استنبول گئے قسطنطنیہ, اور خلیفہ کے مہمان رہے, اور پوری انہوں نے رات بیان کی کیسے کیسے کیا ہوا. پھر خلیفہ نے فرمائش کی, کتاب لکھے اس موضوع پر, عیسائیت کی تردید میں, ان کے دلائل کے اعتراضات کے جواب میں. تو شیخ زینی دہلان کی بھی فرمائش تھی اور خلیفہ نے بھی فرمائش کی, تو مولانا نے وہیں استنبول میں رہ کر اظہار الحق اس نے فرمائی. اس کا ترجمہ خلیفہ نے کئی زبانوں میں کرایا, ترکی میں, انگریزی میں, اور کئی زبانوں میں کافی اس کی اشاعت ہوئی. یہ کتاب مولانا کے جو ذات الشکوک ہے بہت ہی اس سے وہ فصل ہے. لیکن جب مولانا ہجرت کر کے وہاں چلے گئے, پھر وہاں مدرسہ سرتیا قائم کیا, تعلیمی گاؤں میں لگ گئے, یہ مسودہ مولانا نے اپنے ایک شاگرد کے حوالے کیا. ساؤتھ میں ایک قصبہ ہے ویلور, وہاں بڑا ادارہ ہے الباقیت الصالحات. الباقیت الصالحات سن تاسیس کے اعتبار سے دارالعلوم سے بھی قدیم ہے, دارالعلوم کی تاسیس سے پہلے اس کی تاسیس ہوئی. اس کے جو بانی تھے مولانا عبدالوہاب ویلوری, وہ مولانا رحمت اللہ کرام جی کے خاص شاگردوں میں تھے. انہوں نے اس زمانے میں گویا ویلور سے سفر کر کے یہاں پر کرانا آئے, اس مولانا سے مناظرے میں شکست تھی فنڈر کو, تو مولانا کی شہرت پوری ہندوستان میں, پوری دنیا میں پھیلی. تو مناظرے کا فن سیکھنے کے لیے وہ باقاعدہ یہاں آئے, مولانا سیکھا. پھر جب مولانا نے ہجرت کر لی, ہجرت کے بعد پھر وہاں مکہ مکرمہ بھی گئے, تو مولانا نے وہ مسودہ ان کے حوالے کیا کہ آپ جب موقع ہو اس کتاب کو آپ ضائع کریں. چنانچہ انہوں نے بڑے عرصے کے بعد, حالات جو بھی رہے ہوں, کتابیں زخیم تھی, دو جلدوں میں کتاب مدراس سے چھپی ادارۃ الشکوک, الحمد للہ محفوظ ہو گئی ایک بار چیپٹر. مولانا نے وہ کتاب وہ کام کیا ہے ڈیڑھ دو سال میں, بہت سے بہت کتنے سریل قلم تھے, کتنا تیز کام کرنے والے لوگ تھے. تو میرے ایک سفر میں مولانا ہمارے حسیم صاحب سورتیا کے مفتی میں, انہوں نے مجھ سے فرمائش کی کہ بھائی اس پر کام ہونا چاہیے, اور یہ کتاب بڑی اہم ہے, نہ صرف کی عیسائیت میں بلکہ جو اعتراضات کیے جاتے ہیں آج کل اس حوالے سے بھی اس پر کام ہونا چاہیے, کہ اس کو نئے اسلوب ملایا جائے, کچھ زبان اس کی حسن کی جائے, پیراگرافنگ کی جائے. وہ 1100 صفحات کی کتاب جو جلدوں میں چھپی تھی, وہ پیراگرافی اس میں نہیں باری کے روپ میں. میں نے پہلے معذرت کی, مولانا بہت بڑا کام ہے, میں مشغولیت میں, میرے مشکل ہے. پھر انہوں نے خط لکھا دوبارہ سے, بارہ سو دل دن میں بات چالی کی ضرورت شروع کرتے ہیں. دیکھ مجھے 10-12 سال لگ گئے اس کام کو گویا فیصل کرنے میں. اللہ کا فضل ہے وہ کتاب ادارۃ الشکوک 4 جلدوں میں چھپ چکی ہے الحمد للہ. وہ بڑا ہتھیار ہے علماء کے لیے. مسئلہ کیا ہے کہ ہمارے بزرگوں نے محنت کی غیر معمولی, ان کاموں کی ہم نے قدر نہیں کی. اب رد عیسائیت میں فلاں صاحب کام کر رہے ہیں, فلاں کے نیک نامی ہے, پھر ہم روتے ہیں کہ وہ تو ایسے ہیں ویسے ہیں, وہ ذاکر نائک ہیں کام کر رہے ہیں. تو اب ہمارے ممبئی کے علماء ان کے خلاف بہت سی باتیں کرتے ہیں, اور اس کی بنیادیں بھی ہیں جو اعتراضات کیے جاتے ہیں کہ حضرت مولانا رحمت اللہ کرانوی کے کام سے ڈاکٹر احمد دیدار جو افریقہ میں انہوں نے بڑا کام کیا ہے عیسائی مشنریز کے مقابلے میں, اور مناظر اسلام تھے وہ, اور ان کے ہاتھوں کتنے عیسائیوں نے اسلام قبول کیا. انہوں نے خود لکھا ہے کہ میں ساؤتھ افریقہ میں ایک سیلس مین تھا, ایک دکان میں ملازم تھا, اور میرے بغل میں عیسائی مشنریز کا ایک ادارہ تھا. یہ عیسائی مشنریز کے لوگ نوجوان آتے میرے پاس اور اعتراض کرتے تھے قرآن پر, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر, اور میں ان کے جواب دینے کی کوشش نہیں تھا. کتنی بار میں رویا ہوں مرا کو راتوں میں کہ اللہ میں جواب دینے کی کوشش میں نہیں ہوں, اعتراضات کر رہے ہیں لوگ. تو مجھے اتفاق سے
مولانا رحمت اللہ کرانے کی دار الحق انگریزی ترجمہ مجھے ملا. جب سے وہ میرے ہاتھ میں آئی تو میں شیر ہو گیا. پھر میں ان پہ اعتراضات کرتا, وہ کتراتے تھے. وقت انہوں نے پھر گویا میدان اپنے ہاتھ میں لیا تو بڑا ان کا لمبا جد وقت تھا. بڑا غیر معمولی کام کیا مولانا احمد دیدار صاحب نے. ذاکر نائک بھی انہیں کے شاگرد تربیت یافتہ ہیں. کام ہمارے بزرگوں کا ہے, اس میں کوئی اضافہ نہیں ہے. نوٹ کر لیجیے, اضافہ ممکن بھی نہیں. اتنا بڑا کام مولانا صاحب نے کیا, لیکن ہم نے اس کو نہیں سنبھالا. ذاکر نائک اپنا کام کرتے تربیت سائیت میں, جو ان کا میدان تھا, بڑی اچھی بات تھی. ویلکم, خوش آمدید, استقبال. لیکن انہوں نے ان سے جو غلطی ہوئی, انہوں نے اپنے مفتی بنا لیا, مفسر بنا لیا, ان میدانوں میں چلے گئے جو ان کا میدان نہیں تھا. احمد دیدار کا معمول یہ تھا, جو کوئی ویسے کوئی مسئلہ پوچھتا کہ تو میں مفتی نہیں ہوں, میں مفسر نہیں ہوں, یہ معلوم کرنا علماء سے رابطہ کیا. میری فیلڈ یہ. لیکن ذاکر نائک اور میدانوں میں آ گئے, اس لیے آزاد روپے ہو رہے ہیں. علماء کو اشکال ہے, لیکن ایک سوال ہے کہ جو میدان ہم نے چھوڑ دیا ہے, علماء کیوں ایسے تیار نہیں ہوئے جو انگریزی کے بھی اچھے ماہر ہوں, ان کا براہ راست مطالعہ ان چیزوں کا ہو, اس میدان کو سنبھالے, اس کام کو انجام دے. دنیا میں خلا محال ہے. خلا محال فلسفیانہ فلاسفہ کے یہاں بات ہے نا کہ خلا محال ہے. جب خلا ہوگا تو وہاں کوئی چیز آگے بھر جائے گی. اگر اہل لوگ نہیں آئیں گے اس میدان میں, وہ اس کام کو نہیں کریں گے, پھر دوسرے لوگ آئیں گے. اس لیے جو میدان کام کے ہیں, ان میدانوں میں افراد کار ہونا چاہیے کہ ان کاموں کو سنبھالنا کریں. بہرحال اللہ کا فضل ہے, ہمارے بزرگوں نے جو کام کیے ہیں, آپ کو حیرت ہوگی کہ لوگ شکایت کرتے ہیں علماء نے کام نہیں کیا. جب میں نے اس حوالے سے مطالعہ کیا, صرف ادب سائیت کے تعلق سے, کہ کئی علماء ایسے ملے جنہوں نے گویا عیسائیت کی تردید کے لیے عبرانی زبان سیکھی, یونانی زبان سیکھی, عربی زبان سیکھی, اپنی زندگیاں وقف کر دیں. اور میں نے ذات شکو کے مقدمے میں, جو 200 صفحے کا مقدمہ ہے, ان بزرگوں کا ذکر کیا ہے ہندوستان ہندو پاک کے, جنہوں نے اس موضوعات پہ کتابیں لکھی ہیں اور جنہوں نے باقاعدہ عمریں بھی وقف کر دی. اور تفصیل کا موقع نہیں ہے, یہ مقدمہ دارت شکوک کا یہ الگ سے بھی ہم نے چھاپ دیا ہے. دارت شکوک 4 جلدوں میں ہے. وہ تو کوئی مولانا کی تصنیف ہے, اس کے شروع میں یہ مقدمہ بھی شامل ہے, لیکن الگ سے ہم نے چھاپ دیا ہے تاکہ طلبا کے لیے اس کو پڑھنے میں خریدنے میں آسانی ہو. اس میں عربی کی جو اہم کتابیں ہیں اس موضوع پر, ان کی بھی نشاندہی کہ کون کون سی کتابیں عربی زبان میں اس موضوع پر رہتے سید پر. مان لیے حافظ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ کی کتاب الجواب الصحیح لبندر بدلہ بن دین المسیح, ابن قیم کی کتاب ہدایت الحیارہ, اور اس طریقے سے بہت سی کتابیں اس کا ذکر اس میں ہے. تو یہ ضروری ہے کہ آپ پہلے مطالعہ کریں, واقف ہوں موضوع سے, وہ موضوع کہاں تک پھیلا ہوا ہے, کیا اس کی جڑیں ہیں اور کیا آپ کے وہ ہیں. سب سے واقفیت ضروری ہے, اس کے لیے مطالعے کی ضرورت پیش آتی ہے. یہ تو میں ابھی تاریخی چیزوں میں چل رہا تھا, مجھے ایک بات بنیادی عرض کرنی ہے کہ مناظرے کی بات جہاں تک ہے, اب وہ مناظرے پر نہیں ہے, ان میں اتنی طاقت بھی نہیں ہے کہ مناظرہ کریں. ہم عیسائی مشنریز نے راستہ اپنا بدل دیا, انہوں نے اپنے مذہب کو پھیلانے کے لیے مناظرے کا راستہ چھوڑ کر کے 2 راستے اپنائے ہیں, تعلیم اور خدمت خلق. اس وقت ساری دنیا میں ان کی جو ان کا جو کام ہے, جس حوالے سے پہچانے جاتے ہیں اور جس کی وجہ سے وہ کامیاب ہیں, یہ دونوں یہی دونوں میدان ہیں, تعلیم کا میدان ہے اور خدمت خلق کا میدان ہے, رفاعی میدان. اور کس حد تک اس میں وہ آگے ہیں اس کا ہم کو اندازہ نہیں ہے, اور کتنی خاموشی کے ساتھ کام کر رہے ہیں. ہندوستان میں آپ خود مختلف علاقوں میں جائیں گے, ان کے بڑے بڑے ادارے ہیں, بڑے بڑے ادارے ہیں, 20 ایکڑ میں, 40 ایکڑ میں خاموشی کے ساتھ, کوئی نمایاں بورڈ پہ لگا ہوا نہیں ہے, خاموشی سے وہ کام کرتے ہیں. عیسائی مشنریز کے اندر ان کے اسپتال ہیں, ان کے اسکولس ہیں, اور اس کے ذریعے سے ان کی شناخت ہو گئی ہے کہ ان کے جو اسکول ہیں معیاری ہوتے ہیں, تو مسلمان بھی ہندو بھی سب ان بچوں کو داخل کرتے ہیں وہاں. ان کے اسپتال
اپنے معیار کے اعتبار سے معروف ہیں, خدمت خلق کے اعتبار سے, اس ذریعے سے وہ اپنے مذہب کو پھیلا رہے ہیں, مناظرہ نہیں کر رہے ہیں. دوسرے یہ جو میدان ہے تعلیم والا میدان خاص طریقے سے, ظاہر بات ہے کہ جو بچے جن کے گھروں میں دینی ماحول نہیں ہے, جب وہ عیسائی مشنریز کے اداروں میں جائیں گے, اسکولس میں جائیں گے, تو جو غذا ان کو دی جائے گی فکری, وہ ظاہر ہے کہ وہ نہیں ہوگی جو ہم چاہتے ہیں. توحید نہیں ہوگی, اسلام کی عظمت نہیں ہوگی. وہ تو لاتے ہیں حضرت عیسیٰ کی تقدیس پر, ان کو خدا مان کوئی نہیں چاہتے, زندہ ہیں وہ, سب کچھ ان کے ہاتھ میں ہے, اور بچے ہمارے متاثر ہوتے ہیں. علامہ اقبال نے اس طرح متوجہ کیا تھا کہ تعلیم کے دائن سے جو غلط افکار ہمارے ہاں آ رہے ہیں, نوجوان جس طرح بگڑ رہے ہیں, وہ بہت ہی غیر معمولی صورتحال ہے. اور انہوں نے لکھا تھا کہ خوش تو ہیں ہم بھی جوانوں کی ترقی سے, مگر لبے خندان سے نکل جاتی ہے فریاد کے ساتھ, ہم سمجھتے تھے کہ لائے گی فراغت تعلیم, کیا خبر تھی کہ چلا آئے گا الحاد کے ساتھ, گھر میں پرویز کے شیریں تو ہوئی جلوہ نما, لے کے آئی ہے مگر تیسے فرحاد کے ساتھ. ایک جگہ لکھتے ہیں, سینے میں رہے راز ملوکانہ تو بہتر, کرتے نہیں محکوم کو دیہوں سے کبھی زیر, تعلیم کی تیزاب میں ڈال اس کی خودی کو, ہو جائے ملائم تو جدھر چاہے اسے پھیر, تکثیر میں تاثیر میں اکثیر سے بڑھ کر یہ تیزاب, سونے کا ہمالہ ہو تو مٹی کا ایک ڈھیر. تو یہ تعلیم کا راستہ انہوں نے جو اپنایا ہے, اگر اس راستے کو ہم ہی اپنائیں گے, اگر ہم اپنے اسکول کارکن قائم کریں گے, یا اپنے جو بھی اسکول ہے اس میں ہم گویا معیار نہیں قائم کریں گے, تو اس کا مقابلہ ہم نہیں کر سکتے. بھائی جس لائن سے کام ہو رہا ہے اس لائن کا جواب وہی لائن. اور افسوس ہے کہ ابھی ہم بہت پیچھے اس میدان میں ہیں, تعلیم کے میدان میں, اور خدمت خلق کا میدان بھی اسی انداز سے اس میں ان کی اجارہ داری ہے سمجھیے. اور میں نے اس رسالے میں ایک پورا عنوان قائم کیا ہے کہ موجودہ حالات کا جائزہ, اور میں نے ظاہر کیا ہے, ثابت کیا ہے کہ دو چیزیں, جہالت اور غربت. جہالت کی بنیاد پر عیسائی مشنریز کامیاب ہو رہی ہے کہ ہمارے لوگوں میں جہالت ہے, دین کی واقفیت نہیں, دون کی بنیادوں سے واقفیت نہیں, توحید کیا ہے, رسالت کیا ہے, ایمان کی قدر و قیمت کیا ہے, ہمارے بچے ہمارے نوجوان واقف ہیں. اور دوسرے فخر و فقر, فخر و افلاس کی وجہ سے کتنے لوگ ان کے جالوں میں پھنس رہے ہیں. کچھ دنوں پہلے کشمیر کے عالم میرے پاس آئے تھے, جو رسالہ اس کا محدث بنا, وہ میرے پاس آئے, انہوں نے کہا کہ انہوں نے تیزی کے ساتھ کشمیر میں لوگ نوجوان عیسائی ہو رہے ہیں, اور انہوں نے اپنے لیپ ٹاپ پہ وہ پورا منظر قید کر رکھا تھا کہ کس طرح سے ان کو بدسما دی جا رہی ہے اور کس طرح سے وہ عیسائی بن رہے ہیں. اور آج تو اتحاد یہ ہے کہ جو خالص مسلم ممالک تھے, جہاں مسلمانوں کی 90% آبادی ہے, 95% آبادی, ان سب میں عیسائی مشنری بہت تیزی کے ساتھ کام کر رہی ہے. بنگلہ دیش ہو, آپ کا انڈونیشیا ہو, ملیشیا ہو, اور دنیا کا کون خطہ ہے جو ان کی سرگرمیوں سے خالی, جہاں سرگرمی عمل نہیں ہے. اور ہماری صورتحال بالکل دوسری ہے. تو میں نے اس کا جائزہ لیا ہے کہ حالات کیا ہیں اور کس حد تک ہم اپنی ذمہ داریوں سے پیچھے ہیں. اور اس حوالے سے بسا اوقات جو خبریں آتی رہتی ہیں, بہت خوش ہو جاتے ہیں بھائی, یورپ میں اسلام اس طرح پھیلنا, اتنے لوگ اسلام قبول کر رہے ہیں. مجھے تو ہمیشہ شبہ رہا ہے خبروں کے بارے میں کہ خبریں دانستہ پھیلائی جاتی ہیں تاکہ ہم سوتے رہیں, ہمیں جاگنے کا موقع نہ ملے. امریکہ کے سفر میں نیو جرسی میں اسلامک سینٹر میں جانا ہوا, ایک بڑے عالم مسیح عالم تھے شیخ محمود الحائق, جو شیخ عبد الحلیم محمود جو شیخ الازہر تھے زمانے میں ان کے خاص شاگردوں میں تھے. تو ایسی باتوں میں کہنے لگے کہ ایک بار درسگاہ میں شیخ الازہر نے محمود نے سوال کیا کہ بچے جو خبریں آتی ہیں اخبار میں
कि अफ्रीका में इस्लाम तेजी के साथ फैल रहा है, फला मुल्क में अपनी अपनी ताकत की बुनियाद पर इस्लाम फैल रहा है, तो उन खबरों से क्या आता सुन लेते हैं। तलबा ने कहा कि हम खुश होते हैं, बड़ी अच्छी बात, इस्लाम में खुद ऐसी खूबी है, कमाल है कि हम इस्लाम फैल रहा है तेजी के साथ। तो बहुत दर्द के साथ उन्होंने कहा, बच्चों ये सब खबरें तुमको सुनाने के लिए दी जाती, तुम सोते रहो, इस्लाम की तारीफ करके इस तरह खबरें दी जाती हैं ताकि तुम सोते रहो, और वो इतनी खामोशी के साथ अपना काम कर रहे हैं कि तुम देखोगे कि कुछ ही दिनों के बाद आबादी का तनासुब तब्दील हो जाएगा अफ्रीका में, अफ्रीका में मुसलमानों ईसाइयों की आबादी का तनासुब तब्दील हो जाएगा अगर ऐसे हम सोते रहे। तो उनका कि उस वक्त हम लोगों को अजीब लगा कि शेख क्या कह रहे हैं, लेकिन वाकई चंद साल के बाद जब उन्होंने जायजा लिया तो कितने मुल्कों में अफ्रीका के जहां ईसाई सिरे से नहीं थे उनकी बड़ी आबादी हो गई, जहां अकलियत में थे वहां अक्सरियत में हो गए, और ईसाई मिशनरीज की सरगर्मियों से पूरे पूरे मुल्क तब्दील हो गए। तो वाकई यह है कि जो जिम्मेदारी हमारी थी, जो हमें करना चाहिए वो हम नहीं कर सके, लेकिन हमें अब भी उठना चाहिए, अब भी जरूरत है कि उन कामों को अंजाम दें। और मेरे अजीजों और नौजवानों, इस वक्त जो आलमी सूरत हाल है, जिस तरीके से लाखों लाख मुसलमान शाम के, इराक के, लेबिया के हालात से तंग होकर के भाग रहे हैं यूरोप की तरफ, अमेरिका की तरफ, और जो रवैया है इस वक्त पोप का जो बयान आ रहा है बार बार कि अपने दरवाजे घरों के दरवाजे खोल दीजिए, आपके मेहमान हैं, इस अंदाज से वेलकम इस्तकबाल हो रहा है, ये बड़ा खतरा है संगीन उन पूरी नस्ल के लिए, मुसलमानों के लिए। अमरीका के सफर में डिनवर में एक मकाम में वहां के ईसाइयों का इदारा दावती और सिंडीज का वहां भी जाना हुआ, तो लोग आप जाएंगे तो आपका इस्तकबाल करेंगे, दिखाएंगे हम क्या करते हैं, कोई छुपाने की चीज नहीं है। तो उन्होंने प्रोग्राम बाकायदा किया और बताया कि भाई हम लोग क्या क्या काम कर रहे हैं। उसी में से एक काम ये जिक्र किया कि सोमालिया में खाना जंगी चल रही थी और लोग परेशान थे, तो हम इतने लोगों को वहां से उठा के लाए अमरीका, और हमने उन लोगों को यहाँ रहने का सबका इंतजाम किया, अब उनकी शहरियत दिलाने की कोशिश हम कर रहे हैं। बहरहाल उसमें से कुछ नौजवान भी वहां थे, उनका बयान भी कराया दो मिनट का, अपने तासुरात का इजहार उन्होंने किया। प्रोग्राम खत्म होने के बाद जब चाय का दौर चल रहा था, एक नौजवान मेरे पास आया करीब में, बड़ी अच्छी अरबी बोल रहा था, बहुत फसी अरबी। उसने कहा, शेख मैं जामिया अजहर की पूरी तशरिया का फारिग हूँ, वाकई हालात वही हैं जो उन्होंने बयान किए, खाना जंगी में वहाँ रहना मुश्किल था हमारे लिए, ये लोग हमको निकाल के वहाँ से यहाँ आए लाए हैं और सारी सहूलतें उन्होंने फराहम किए हैं, तो मुझे अपने बारे में तो खतरा नहीं है इंशाल्लाह, लेकिन मुझे डर है और नौजवानों के बारे में और लोगों के बारे में कि वो कहीं ईसाई ना हो जाए, आप दुआ फरमाएं कि उनका ईमान बाकी। उस नौजवान की आंखों में आंसू फिक्रमंदी की वजह से, तो मैंने कहा कि जब आप जैसा फिक्रमंद मौजूद है उनके दरमियान तो अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है उनका ईमान बचेगा, लेकिन सोचने की बात यही है कि जब जो हालात इस वक्त हैं और पैदा किए जा रहे हैं, मुझे कहने दीजिए कि हालात बाकायदा पैदा किए जाते हैं ताकि लोग परेशान हों, हालात में गिर जाएं और फिर ये निजात दहिंदा बन करके आवें और उसमें वे अपने मजहब की तबलीग करें, तो बसाओकात ये हालात पैदा करदा होते हैं। ज़ाहिर जो मशरक़ वस्ती के हालात हैं आप इस पर गौर करेंगे, मुस्तकिल एक मौजू है, अला आप बैठे हैं मैं यहाँ हूँ, तो बहुत सी बातें जहन में आती हैं। एक बात कह दूँ मैं आपसे कि जो ईसाइयों की सूरत हाल थी आगाज इस्लाम के, इस्लाम जब आया है, इस्लाम के आने से पहले जिस तरह ईसाई फिरके एक दूसरे का खून करते थे, लाखों लाख खत्म करते थे और जंगें उनकी होती थी, यूरोप की तारीख को आप पढ़ लीजिए कि प्रोटेस्टेंट कैथोलिक ये वो फिरकों में जो जंगें हुई हैं, लाखों लाख इंसानों से मारे गए हैं। अफसोस की बात है कि आज वो सारे ईसाई कितने भी फिरकों वाले वहां से भेग हैं, उन्होंने तय किया कि हमको लड़ना नहीं है मजहब के नाम पर, जिसका जो अकीदा अपने अकीदे पर रहे अमल करें, फिर हम ईसाइयत की मुश्तरक मफादात के लिए। अफसोस है कि आज सूरत हाल ये है कि मुसलमान आपस में बटे हुए हैं, वो एक दूसरे को कत्ल कर रहे हैं, खुरेजी हो रही है
اور مغرب تماشا دیکھ رہا ہے, اس کے ہتھیار بک رہے ہیں, اس کی اکنومی مضبوط ہو رہی ہے, اور مشرق وسطیٰ کو عزیز ہوتا چلا جا رہا ہے. تو میرے نوجوانوں, میرے عزیزوں, ان حالات کو سنبھالنے کی ضرورت ہے. اس ملک میں آپ ہندوستان میں ہیں, یہاں بھی اس کی منصوبہ بندی ہے. یہ سازشیں ہیں کہ یہاں کے مسلمانوں کو مسلک کی بنیاد پر, فرقے کی بنیاد پر, برادری کی بنیاد پر ایسا تقسیم کر دیا جائے کہ بالکل ہی بے وزن ہو جائیں, کوئی حیثیت نہ ہو. ان حالات میں ہمارے نوجوانوں کا, علماء کا, ان کی بڑی ذمہ داری ہے. یہ آپ سمجھیں کہ ہمیں کرنا کیا ہے, ان جھگڑوں کو بڑھانا, ان اختلافات کو ہوا دینا, اس میں زیادہ مشغول ہونا یہ بے دانشی کی بات ہوگی, حالات سے واقف نہ ہونے کی بات ہوگی. اصل جو کام کے میدان ہیں, ان کاموں کے میدانوں کو سمجھنا ہوگا ہمیں, اور اپنے بزرگوں کے مشورے سے اور ان کے گویا رہنمائی میں ان عمل, ان کاموں کو انجام دینا ہوگا. اور بھائی, معاش کا ذمہ اذان نے دے رکھا ہے, رزق اس کے ہاتھ میں ہے. کم سے کم علماء تو اس کو ضرور سوچیں کہ ہم نے جب اپنے آپ کو علم دین کے لیے فارغ کیا ہے, تو ہمارے کسی میدان کو اختیار کرنے کا معیار معاش نہیں ہوگا. دینی ضرورت کیا ہے, کیا دینی ضرورت ہے, کس میدان میں ہم کچھ کام کر سکتے ہیں, اس میدان کا انتخاب کیجئے. انشاءاللہ معاش اللہ کی طرف سے آپ کو مہیا ہوگا. کچھ تنگی و ترسی جھیلیے, انبیاء کی سنت ہے. انبیاء نے کن حالات میں کام کیا ہے, آپ کے بزرگوں نے کن حالات میں کام کیا ہے, لیکن تھوڑا سا معاشی خوشحالی کے لیے آدمی لائف تبدیل کر دے, لائف بدل دے. یہ بہت ہی حیرت افسوس کی بات ہے. آج تو ضرورت یہ ہے کہ ہزاروں ہزار علماء ایسے ہوں جو تعلیم کے میدان میں, دعوت کے میدان میں, خدمت خلق کے میدان میں سرگرم عمل ہوں, اور ایسے پڑھے لکھے ہمارے نوجوانوں کو ضرورت ہے جو کئی زبانوں کے ماہر ہوں, کئی زبانوں کے ماہر ہوں. اپنی زبان عربی زبان ہے, اردو ہے, سب کچھ ہے, انگریزی کے ماہر کچھ ہونے چاہیے, اور کچھ فرینچ کے ہوں, کچھ جرمنی جرمن زبان کے ہوں. دنیا کے مختلف ملکوں میں جو آپ کو کام کرنا ہے, تو ان کی زبانیں بھی آپ کو سیکھنی پڑیں گی. سب لوگ نہیں, کچھ لوگ ضرور سیکھیں. اور میں چونکہ جاتا رہتا ہوں, میں نے دیکھا کہ امریکہ پورا, پورے امریکہ میں دینی قیادت علماء کے ہاتھ میں نہیں, الا ماشاء اللہ, بس ایک دو شہر میں ملے گی آپ کو, باقی سب غیر علماء کے ہاتھ میں قیادت ہے. وجہ کیا ہے, جو علماء جب گئے بھی کس طریقے سے, وہ وہاں کی زبان سے واقف نہیں. اب وہ ڈاکٹر صاحب ہیں, انجینئر صاحب ہیں, تھوڑا مطالعہ کر لیا اسلامیات کا, زبان تو قابو ہے, وہی گویا خطیب ہیں, وہی امام ہیں, وہی دینی رہنمائی کر رہے ہیں. تو گویا ہم نے کتنے ملک کھو دیے ہیں زبانوں کو نہ سیکھنے کی وجہ سے, جہاں دینی قیادت, دینی رہنمائی آپ کر سکتے تھے, اور آپ ہی کہا تھا کہ آپ کریں, لیکن زبانوں سے ناواقفیت کی بنیاد پر ہم نے ایسے کتنے ملک کھو دیے. ضرورت تھی کہ ہمارے نوجوان اس میدانوں کی طرف توجہ کریں. بہرحال وقت کافی گزر گیا ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ جو باتیں مجھے عرض کرنی تھی میں نے اشاروں میں عرض کر دی ہے, اور آپ پڑھنا چاہیں گے تو چیزیں بہت ساری ہیں, اور اس سے انشاءاللہ آپ کو اس موضوع کے جو مختلف گوشے ہیں اور میدان ہیں وہ بھی آپ کے سامنے آئیں گے, اور آپ کس میدان میں کیا کر سکتے ہیں, اپنی صلاحیتوں کو سامنے رکھتے ہوئے اپنے بڑوں کے مشورے سے آپ کو فیصلہ کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو دین کے کاموں کے لیے قبول فرمائے, اور اس وقت جو فتنے ہیں اور اسلام کے خلاف جو سازشیں ہیں, ان فتنوں کو, سب کو بھی, اور ان سازشوں کو ناکام کرنے میں اللہ تعالیٰ ہم کو استعمال کر لے اپنے دین کی نصرت میں. بس انہیں جن باتوں میں بات ختم کرتا ہوں. انا العبد الذي كسبا